علامہ اقبال نے کہا تھا نا کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے، یعنی میں اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کیا اور جو قطرے تھے انفعال، یعنی وہ پشیمانی، وہ شرمندگی، وہ میرا عمل، جس کی بنیاد پہ ہوتا ہے کہ آدمی بہت زیادہ شرمندہ ہو جائے، پشیما ہو جائے، نادم ہو جائے اپنے قول پہ اخلاص کے ساتھ، تو اس کے پیشانی کے اوپر پسینہ آنے لگتا ہے، یہ کیفیت ہو جاتی ہے۔ اسی کو اقبال نے کہا تھا کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے، میری شرمندگی سے اور میری ندامت سے جو میں نے اللہ کی بارگاہ میں معافی مانگی تھی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری آنکھوں سے گرتے ہوئے ان قطروں کو